Assalamu alaikum. Welcome back to our channel named Ilmo Agahi. We are back with a knowledgeable and informative video based on Qurbani, Eid al-Adha. So let's get started. नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह तबारक ताला अपने बंदों को आजमाइश में डालता है और इन्हीं आजमाइशों से अपने बंदों को अपने करीब तर लाता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अभी इस आजमाइश में डाला। इनके मौजज़ात को तमाम इंसानों के लिए नमूना हिदायत बनाया। अब ये हम पर है कि हम इन हिदायतों को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं या नहीं। आज हम अपनी इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे, जिन पर अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी बड़ी आजमाइशें डाली और अल्लाह के ये पैगंबर अल्लाह की हर आजमाइश पे पूरे उतरे। वक्त के बादशाह ने जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया, मगर अल्लाह ने अपने हबीब पर आग को ठंडा कर दिया। इसी तरह एक रात हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि अपने बेटे की कुर्बानी दें। नाजरीन, ये बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ हैं जिसमें आप अलैहिस्सलाम कामयाब हुए। दोस्तों, इस वीडियो में आज हम आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी की दास्तान पेश करने लगे हैं। कोशिश करेंगे कि आपके जज्बात तक ये तारीख़ी और एहसास से भरपूर वाक़या पेश कर सकें। तो शुरू करते हैं। जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह के हुक्म से अपनी बीवी हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को बैतुल्लाह के करीब, जहाँ पानी और सब्ज़ी का नामो निशान नहीं था, छोड़ आए। कोई बात भी नहीं करते थे और फिर वापस मुल्क शाम जाने लगे। दोस्तों, ये कोई आसान काम नहीं था अपनी बीवी और बच्चे को ऐसी जगह छोड़ जाना जहां पानी और सब्ज़े का नामो निशान ना हो, जहां दूर दूर तक सिर्फ पत्थर ही पत्थर नज़र आएँ। ये इतनी बड़ी आजमाइश है कि अल्लाह के हुक्म से वो वापस आने लगे। तो बीवी ने पूछा कि आप हमें यहाँ क्यों छोड़ कर जा रहे हैं? तो आप अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया। जब बीवी ने दोबारा यही सवाल पूछा तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फिर कोई जवाब नहीं दिया। चुनाचा तीसरी बार पूछने लगी, क्या आप हमें अल्लाह के हुक्म से यहाँ छोड़ कर जा रहे हैं? आप अलैहिस्सलाम ने सर हिलाकर जवाब दिया कि हाँ, मैं अल्लाह के हुक्म से आपको छोड़ कर जा रहा हूँ। जब नेक बीवी ने ये सुना तो कहने लगी, अगर आप हमें अल्लाह के हुक्म से छोड़ कर जा रहे हैं तो अल्लाह तबारक ताला कभी ज़ाया नहीं फरमाएंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी बच्चे को छोड़ कर वापस मुल्क शाम चले गए। फिर एक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी और बच्चे को मिलने के लिए मुल्क शाम से मक्का मुकरमा आए। आप अलैहिस्सलाम ने एक रात ख्वाब में देखा कि मैंने अपने बेटे को अल्लाह के नाम पर ज़िबा कर रहा हूँ। सुबहान अल्लाह। आप अलैहिस्सलाम जब सुबह उठे तो सोचने लगे कि शायद कि कुर्बानी मतलूब है। चुनाचा आप अलैहिस्सलाम ने 70 ऊँट अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दिए। दूसरे दिन भी 70 ऊँट कुर्बान किए, लेकिन 10वीं की रात को फिर वही ख्वाब देखते हैं कि मैं अपने बेटे को अल्लाह की राह में कुर्बान कर रहा हूँ। जब तीसरी बार यही ख्वाब देखा तो वाज़ेह तौर पर समझ गए कि अल्लाह ताला को मेरे बेटे की ही कुर्बानी मतलूब है। आप अलैहिस्सलाम ने इरादा कर लिया कि मैं अपने 7 साला बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करूँगा। चुनाचा जब सुबह हुई तो आप अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चे को प्यार किया और कहा, मेरे साथ चलो। बीवी ने पूछा, कहाँ? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, किसी बड़े की मुलाकात करनी है। नाम भी नहीं बताया क्योंकि वो बिलाखिर माँ है। मुमकिन है कि वो कुर्बानी का नाम सुनकर इनका दिल गमगीन हो जाए। वो रवाना हुए। रवाना होते वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कह दिया कि बेटा, एक रस्सी और छुरी भी ले लो। उसने पूछा, अब्बा जान, रस्सी और छुरी किस लिए लेनी है? फरमाया, बेटा, जब बड़े से मुलाकात होती है तो फिर कुर्बानी भी देनी पड़ती है। बेटा समझा कि शायद किसी जानवर को कुर्बान करेंगे, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को कुर्बान करने के लिए चल पड़े। जब वो चल पड़े तो पीछे से शैतान हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आया और कहने लगा, तुझे पता भी है कि आज तेरे बेटे के साथ क्या होने वाला है? उन्होंने पूछा, क्या? शैतान कहने लगा, तेरा खावन तेरे बेटे को ज़िबाह करने वाला है और ज़िबाह कर देगा। इन्होंने कहा, तेरी अकल चली गई है, शायद कभी बाप भी अपने बेटे को ज़िबाह करता है? वो कहने लगा, हाँ, उनको अल्लाह का हुक्म हुआ है। जब हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ये सुना तो कहने लगी, अगर अल्लाह का हुक्म है तो मेरे बेटे को कुर्बान होने दें, क्योंकि अगर मेरे बारे में अल्लाह का हुक्म होता तो मैं भी उसके रास्ते में कुर्बान होने के लिए तैयार हो जाती।
جب شیطان کا حضرت حاجر رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے سامنے کوئی بس نہ چل سکا تو وہ راستے میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پاس پہنچا اور ان سے پوچھنے لگا، سناؤ تم کہاں جا رہے ہو؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرمایا، کسی بڑے کی ملاقات کے لیے جا رہا ہوں۔ شیطان کہنے لگا، ہرگز نہیں، تجھے ذبح کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی باپ بھی اپنے بیٹے کو ذبح کرتا ہے؟ کہنے لگا، ہاں، اللہ کا حکم ہوا ہے۔ تو کہنے لگے کہ اگر اللہ کا حکم ہے تو میں حاضر ہوں۔ چنانچہ شیطان پھر ناکام ہو گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام راستے میں تھے تو شیطان آ کے راستے میں کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا کہ میں نہیں جانے دوں گا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 7 کنکریاں اٹھا کر شیطان کو ماری۔ اللہ نے وہاں سے شیطان کو بھگا دیا اور اس جگہ کا نام جمرہ اولا پڑ گیا۔ پھر شیطان نے دوسری جگہ پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو راستہ روکا۔ اس جگہ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کنکریاں ماری تو اس جگہ کا نام جمرہ وسطیٰ پڑ گیا۔ تیسری جگہ بھی اس کو کنکریاں پڑی اور اس جگہ کا نام جمرہ ہیلیپد رکھ دیا گیا۔ پھر ایک اور جگہ ماری تو اس جگہ کا نام جمرہ عقابہ پڑ گیا۔ اس سے آگے جب بڑھے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا، بابا جان، آپ ہمیں کسی بڑے سے ملوانے جا رہے ہیں، بتائیے اس بڑے کی ملاقات کب ہوگی؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو ساری بات بتائی۔ اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، ترجمہ، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، بیٹا تم کیا راضی ہو؟ اللہ پاک قرآن میں فرماتے ہیں، ترجمہ، اے ابا جان، کر گزریے جس بات کا آپ کو حکم ہوا ہے، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ جب باپ کے دل میں محبت الہی کا جذبہ موجود ہوتا ہے تو گھر کے دوسرے افراد کے دلوں میں بھی اس کے نمونے نظر آتے ہیں۔ جب بیٹے نے یہ جواب دیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ یہ دیکھ کر وہ کہنے لگے، میں آپ سے 4 باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، میرے بیٹے بتاؤ تم اس وقت کیا کہنا چاہتے ہو؟ عرض کیا، ابا جان، پہلی بات تو یہ، میں چاہتا ہوں کہ آپ چھری کو اچھی طرح تیز کر لیجئے۔ پھر بولے، ابا جان، میں چاہتا ہوں آپ مجھے رسی سے باندھ دیجئے گا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے انہیں رسی سے باندھ دیا اور پوچھا کہ بیٹا تیسری بات کیا ہے؟ بیٹے نے عرض کیا، ابا جان، آپ مجھے ذبح کریں گے تو میرے چہرے کو اوپر آسمان کی طرف مت کرنا، کیونکہ میں چاہتا ہوں مجھے سجدے کی حالت میں موت آئے۔ پھر بولے، جب آپ مجھے ذبح کر چکیں تو آپ میرے کپڑے میری والدہ کو دکھا دینا اور کہنا آپ کا بیٹا اللہ کے نام پر کامیاب ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی چوتھی بات پر حضرت ابراہیم علیہ السلام رو پڑے اور اللہ رب العزت سے فرمایا کہ اے اللہ، آپ نے مجھے بڑھاپے میں اولاد دی اور اب اس معصوم بچے کی قربانی مانگتے ہیں۔ اے اللہ، اپنے حبیب پر رحم فرما، اس بچے پر بھی رحم فرما جو قربانی کے لیے تیار ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اوندھے منہ لٹا دیا، ان کے گلے پر چھری رکھی۔ وہ ان کو ذبح کرنا چاہتے ہیں پر چھری ان کو ذبح کرنا نہیں چاہتی۔ اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ اور چھری کو تھام لو۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے چھری تھام لی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری چلانے لگے تو چھری نہیں چلتی۔ پھر اپنا پورا بوجھ ان پر ڈال دیتے ہیں مگر چھری نے بچے کو پھر بھی ذبح نہیں کیا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم چھری سے کہتے ہیں کہ اے چھری، تو کیوں نہیں چلتی؟ چھری نے جواب میں پوچھا، آپ خلیل ہیں، جب آپ علیہ السلام کو آگ میں ڈالا تھا تو آگ نے آپ کو کیوں نہیں جلایا؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، آگ کو اللہ کا حکم تھا کہ میرے ابراہیم کو نہ جلائے۔ پھر چھری کہنے لگی، اے ابراہیم علیہ السلام، آپ مجھے ایک بار کہتے ہیں کہ گلے کو کاٹو اور اللہ مجھے 70 بار یہ کہتے ہیں کہ ہرگز نہیں، میں گلا کیسے کاٹوں؟ اللہ کی شان دیکھیں کہ اللہ نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زندہ بچا لیا اور ان کی جگہ جانور قربان کر دیا، دمبا قربان ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ نے ان کے بیٹے کو محفوظ بھی فرمایا اور فرمایا کہ اس کی ہم نے ایک بہت بڑی قربانی دے دی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک یہ بہت بڑی آزمائش تھی۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں کہ اے ابراہیم، تجھ پر سلامتی ہو۔ دوستوں، جو عشق حقیقی میں کامیاب ہوتے ہیں اللہ ان کو یہ عزت عطا فرماتے ہیں۔ بے شک، سبحان اللہ۔ یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی؟
سکھائیں کس نے اسماعیل کو ادب فرزندی. جزاک اللہ ایوری ون. ڈو لائک کمنٹ اینڈ سبسکرائب آور چینل. اپنا بہت بہت خیال رکھیں. پھر ملتے ہیں نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. ٹل دین اللہ حافظ. شکریہ.